کہتے ہیں جی کہ اگر کوئی بڑا آدمی مر جائے تو تیسرے دن خیرات کر سکتے ہیں، یہی کل تو ہوتے ہیں، اور کیا ہے، بدعت ہے، ناجائز ہے. پیسے والا ہے تو روز خیرات کرو، ایک مہینہ کرتے رہو، صرف تیسرے دن کیوں؟ یہ دن مقرر کرنے کا اختیار تمہیں کس نے دیا ہے؟ رمضان کا مہینہ اللہ نے بنایا ہے کہ تم نے بنایا ہے؟ اب حج کے 10 دن اللہ مقرر کریں گے کہ تم کرو گے؟ اب یوم النحر اور یوم عرفہ 9 اور 10 تم مقرر کرو گے کہ اللہ مقرر کریں گے؟ تو یہ اختیار صرف اللہ کو ہے. یہ کل خانی اور 7ویں اور 3ویں اور 10ویں سب بدعات ہیں، بجائے ثواب کے گناہ ہوتا ہے. ہاں اگر تم نے خیرات کرنی ہے، کسی مدرسے میں جا کے اس کے نام پر کوئی کمرہ بنا دو، کوئی کتابیں لے کے دے دو، کوئی کسی جگہ پانی نہ ہو پانی انتظام کر دو، اس کو ہمیشہ ثواب ملتا رہے. فضیل شوال کے 4 روز ہوتے نہیں، 6 روز رکھے جاتے ہیں. ہر روز مجھے برے خواب آتے ہیں، کسی کو نہ بتاؤ، لا حول پڑھ کے چھوڑ، بھول جاؤ.